السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جامعہ انواریہ کے زیر اہتمام سیاہ ستہ کی تمام احادیث مبارکہ کی کتابوں کی آڈیو ریکارڈنگ کروائی جا چکی ہے، اور ان کے علاوہ درس نظامی کی تمام کتابیں بھی اس چینل پر آڈیو کی شکل میں موجود ہیں. عامۃ المسلمین خصوصاً اہل علم اور علم حاصل کرنے کے خواہش مند افراد سے اور دینی مدارس کے طلباء سے ادباً خواہش کی جاتی ہے کہ اس چینل سے بھرپور فائدہ اٹھائیں، کتابوں کو سنیں، اور بہت آسانی کے ساتھ اس میں سمجھایا جا رہا ہے، اسی لیے ان کتابوں سے آپ لوگ استفادہ خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی اس کا فائدہ پہنچائیں. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی و نور عرشی سیدنا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین. الحمدللہ رب العالمین.